خدا کا بندہ نبی کا دلبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر کوئی نہیں ہے تیرے برابر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر کبھی جو دیکھا تو غار میں ہے کبھی جو دیکھا تو غار میں ہے وہی نبی کے مزار میں صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر کبھی جو مشکل میں دین آئے تیرے عمل سے عمل سے یقین آئے تو مسکرا سن شیر تو مسکراتا ہے گھر لوٹا کر صدیق اکبر صدیق اکبر تو مسکراتا ہے گھر لوٹا کر تو مسکراتا ہے گھر لوٹا مصطفیٰ کے ہم سفر بولے ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کے ہم سفر ابو بکر ابو بکر جان و دل جان و جگر رہنما و رہبر ابو بکر ابو بکر سبحان اللہ سبحان اللہ سلیم بھٹی صاحب آئے میرے پاس یا رسول اللہ سلیم بھٹی صاحب آئے ہیں اور میں نے دیکھا ہے کہ بابر صاحب نے بھیجا ان کو